كده سلوك التصهير اسمه كده اضحك يقول المضمى عشان وليد حامل تصهير نعم يا تهرمي الطريق التصهير كله بس بتاعه الى ساعني سكر بشوانيا بشوانيا اب هات کشمیر میں جانے میں تو پہاڑیاں پہاڑی اس میں بھی کوشش یہی آدمی کرتا ہے کہ آسانی سے اور جلدی سے مقصد تک پہنچ جائے الحمدللہ کوئی درمیان میں کوئی دقت ایسی پیش آئی نہیں یہ پہاڑی ہی کا سبق اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ کی طبیعت بالکل خراب ہے اسے جیسے کمر سے اب تک اٹھا نہیں جاتا کام اٹھ پا رہا درد بھی ہے اللہ تعالیٰ ہاں بس تصہیر طریق سلوک ارسل سبیل لعبی سبیل از حکیم الامت حضرت معاشا فلی تھاری یہ وہ ملفوظات ہیں جسے حضرت خواجہ حسن مزدوب کے استفسار کے جواب میں حضرت حکیم الامت معاشا فلی تھاری نے ارشاد فرمایا تھا اس کو نقل کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں بغور ملاحظہ ہو رہا ہے ظاہر ہے کہ حضرت خواجہ عبدالحسن کا ایک خاص درجہ تھا مقام تھا انہوں نے دریافت کیا حضرت تھانی سے سلوک کے متعلق حضرت نے بیان کیا اس کو جمع کر دیا ہے اختیاری امور میں کوتاہی کا علاج پوچھا ہوا عرض کیا گیا کہ حضرت جو فرماتے فرمایا کرتے ہیں کہ اعمال معمول بہا سب اختیاری جن چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے وہ جانتے ہیں اپنے بندوں کی اختیار کو بھی کی قدرت کو بھی جب انہوں نے کوئی بات فرمائی ظاہر کہ ہمارے اختیار میں وہ ہے اختیاری امور میں کوتاہی کا علاج عرض کیا گیا کہ حضرت جو فرمایا کرتے ہیں کہ اعمال معمول بہا سب اختیاری ہیں اور اختیاری امور میں کوتاہی کا علاج بجز ہمت اور استعمال اختیار کے اور کچھ نہیں تو یہ تو بظاہر بہت معمولی سی بات ہے پھر طریق میں اہمیت ہی کیا رہی فرمایا ہے تو یہ معمولی اور موٹی بات لیکن لوگوں کو اس جانب التفات نہیں ہے یہ طریق آسانی ہے چونکہ التفات نہیں اس وجہ سے گرا معلوم ہوتا ہے گرانی جو ہوتی ہے عدم التفات کی گرا پر دیکھیے جو لوگ کوشش کرتے تھے کہ پہاڑ پہ جائے میں مانا ہم لوگ سوچتے ہی رہتے تھے معلوم نہیں اختیار نہیں کوشش کی اختیار نہیں رہتے جہاں گیا ہمارے ساتھی لوگ یہ بھی تھے نا پہاڑوں پر یہاں گھوم آئے وہاں گھوم آئے یہاں جگہ ہم جہاں گے کہ ہم نے کوشش نہیں کیا سمندر کنارے بھی گئے تھے تم لوگ کہیں جھیل پہ نا جھیل پہ رات تو سوئے بھی تھے کچھ لوگ عبداللہ وغیرہ جھیل میں نے اب ہوگا کوئی نوعیت میں نہیں جانتا دیکھا نہیں تو کیا ہے جھیل میں گئے تھے ہم یہاں سے کمرے میں سوئے تھے مان میں جھیل پہ جو یہ آ گئے تھے بہرحال سب مشقتیں آدمی جھیل لیتا ہے جب ارادہ ہوتا ہے ہمت ہوتی ہے اصل چیز ارادہ اور ہمت ہی طریق میں بھی آدمی ہمت کر لیں الدین یسر دین آسان ہے لکھا دین آسان ہے تو کل دین آسان ہے یہ نہیں کہ ظاہر آسان ہے باطن مشکل ہے یہ سب نفس کا فریب ہے جیسے نماز پڑھنا آسان نماز کے اندر خوشو پیدا کرنا بھی آسان ہے
نہ ہو اسی بات ہے, خوشی تو اس کو کرنا ہوگا. یہ کہا کہ نہیں چاہ سکتے کہ خوشی بہت مشکل چیز ہے, نہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, فلاح پائی خوشبو ہی پر اللہ تعالیٰ نے فلاح کو مرتب کیا. فرمائیں قد افلح المؤمنون هم فی صلاتهم, صرف صلاتهم نہیں فرمایا, خاشعون بھی فرمایا. اللہ یہ بہت سمجھنے کی بات ہے بھائی ہمارے لیے تو بہت. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, دو چیزیں صلات ہے اور خوشبو ہے. ہر صلات فلاح دینے والی نہیں, مفلح نہیں. اس کے لیے خوشبو قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم, ٹھیک ہے نا, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. حضرت شیخ الہند پڑھا رہے تھے درس تو خوشبو کی بات آئی, تو بڑی کوئی آدمی تھانی پوچھے ہوں یا اور کوئی پوچھے ہو, کیا خوشبو اختیار میں ہے؟ ایک ہی نماز وہ پڑھے ہے نا, دو رکعت نماز پڑھے ہے, کوئی دل میں بس ایسا نہ ہے بدی مشہور ہے تو وہاں تھانی نہیں, یا وہاں تھانی جیسے آدمی سے نے پوچھا ان سے کیا یہ ممکن ہے کہ نماز پڑھے کوئی خیال بس ایسا نہ ہے؟ کیا کبھی پڑھا ہے, پڑھنے کوشش کیا ہے؟ چاہے نہیں بھائی کوشش کرو تو اللہ پوچھو. شیخ الہند تھے, وہ بھی شیخ الہند تھے, کبھی پڑھنے کوشش کرو, نہ ہو تو کہو. حدیث ہے کہ جس نے نماز پڑھا خوشبو کے ساتھ پڑھا پلا پا گیا ہے کہ نہیں. کسی طالب علم نے ماتھانی بھی اس میں تھے, انہوں نے کیا ہو نہ کیا ہو بلکہ تھا کسی نے کیا, کیا حضرت یہ ہو سکتا ہے کہ نماز دو رکعت پڑھے اور خوشبو اس کے اندر ہو یا کوئی خیال نہ ہوئے؟ کیا کبھی پڑھا, یہ پڑھنے کوشش کیا یا شروع کیا؟ کیا نہیں, کیا پہلے شروع کرو تو اس کا پوچھنا, جواب ہے کہ نہیں؟ یہ نامی جواب نہیں, یہ تحقیقی جواب ہے. جو تھرڈلی سے کسی نے عرض کیا کہ حضرت جو فرمایا کرتے ہیں یہ اعمال معمول بہا سب اختیاری ہیں, اور اختیاری عمر میں کوتاہی کا علاج بجز ہمت اور استعمال اختیار کے اور کچھ نہیں. تو یہ تو بظاہر بہت معمولی سی بات ہے, لکھ رہے ہیں پھر طریق میں اہمیتی کیا رہی, طریق مشکل ہے سب کو کہہ سکتے ہیں. فرمایا کہ ہے تو یہ معمولی اور موٹی بات, یہ لوگوں کی جانی التفات نہیں بات. جیسے نماز پڑھنا آسان, نماز کے اندر خوشبو ادا کرنا بھی آسان ہے, کس نے کیا کوئی بھی کیا نہیں, بہت اچھی بات. فرمایا ہے تو یہ معمولی اور موٹی بات, یہ لوگوں کی جانی التفات نہیں. نماز کے اندر التفات ہے, خوشبو پیدا کے اندر التفات نہیں. ہم نے خود دیکھا ہے وہاں پر ہر صاحب بادل ہے, نیت باندھ دیتے تھے پھر اوپر نیت کر دیتے, وہی خیال کیا ہوا کہ نیت میں خوشبو نہیں پیدا ہوئی, دوبارہ نیت کی تصحیح بلکہ تجدید ہونی چاہیے. ہمارے حضرت معاشہ صلی اللہ صاحب کے ہیں, یہ سوال روز قریب ہی ہوتا تھا, تم لوگ کس لیے رہتے ہو؟ طالب علم تھے, تم لوگ کس لیے رہتے ہو؟ کتنا مطلب جواب. ہم لوگ کیا کہتے تھے, حضرت ہم لوگ اصلاح کے لیے رہتے ہیں, کیونکہ بہت مشکل ہے. نہیں, یہ لفظ کرواتے تھے کہ اصلاح کے لیے ہم رہتے ہیں. جب بار بار کہیں گے اصلاح کے لیے رہتے ہیں تو کبھی تو خیال ہو جائے گا اصلاح کا, زبان سے تو اصلاح کا لفظ لیا ہو تو مشائق کہا جایا جاتا ہے اصلاح کے لیے, رسمن نہیں. ایک شخص نے حضرت تھانی عبداللہ سے کہا کہ حضرت فلاں شخص فلاں بزرگ کی خدمت میں اتنے دن رہا, اس کا یہ حال ہے؟ حضرت تھانوی سے کسی نے کہا, میں کسی مدد بولا ماشاء اللہ, کہا کہ حضرت تھانوی سے کسی نے کہا کہ فلاں شخص فلاں بزرگ پر اتنے دن رہا, اس کا یہ حال ہے؟
کہاں رہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس راہ کی نیت سے رہ تو تھاری یہاں ایک شخص تھے, وہ نکالے بھی گئے, کہا ایک دن بھی میں حضرت تھانوی کے یہاں اس راہ کے نہیں رہا, ایک دن بھی نہیں رہا. جب ایک دن رہا اور خادم بھی ہے اس راہ ہو جائے گی؟ خدمت تو محنت تو کیا تم نے, خدمت میں محنت پڑتی, لیکن اس کے لیے بھی نہیں ہے شرط. پہاڑیوں پہ جانا یہی ہے, جاتے ہیں لوگ پہاڑیوں جاتے ہیں, پڑھتے ہیں اور پڑھتے ہیں, دیکھا ہے مشقتیں بھی ہوتی ہیں, مسجدیں بھی ہیں بہت, مسجدیں بھی بڑی اچھی. فرمایا کہ ہے تو یہ معمولی بات اور موٹی بات, لیکن لوگوں کو اس جانب التفات نہیں. معلوم ہوا کہ موٹی سے موٹی بات یا سادی سادی بات یا معمولی سے معمولی بات جب توجہ ہوگی تبھی اس کو ادا کرے گا. خود حدیث میں ہے کہ جو شاہ نماز کے بعد دس مرتبہ سبحان اللہ, دس مرتبہ الحمد للہ, دس مرتبہ اللہ اکبر کہیں اور ایک مرتبہ یہ ہوں کرے تو یہ ملے گا. حدیث صحیح مشکات وغیرہ میں, ہاں تو کسی نے کہا کہ حضرت یہ بہت آسان ہے, اس طرح کرنے میں کیا ہے؟ سب کا بہت مشکل ہے, وقت پر بھول جائے گا آدمی. اسی میں تو 33 کل مل کے 33 یا 30 ہی ہے, کہاں پڑھتا ہے, کون پڑھتے ہیں لوگ, وہی ہے بابا میں دیکھ لیتا تجربہ کر کے دیکھ لیجیے. ارے حدیث ہے شرعی حدیث جتنے لوگ پڑھتے ہیں, ایک منٹ بھی نہیں لگے گا بول صاحب. سب چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سہل دین لے کے تشریف لائے تھے, طریق بھی سہل ان کا طریق, یہ کر لو پہنچ جاؤ, اتنا کر لو پہنچ جاؤ, ہے کہ پونے دل پینے کو لخت جگر کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانا تیرے دیوانے کو, بہت مشکل معلوم ہوتا ہے نہیں, طریق یہ حدیث یہ حدیث یہ نہیں, یہی مشکل ہے, اتنا ہی پڑھنا بھی مشکل ہے, نہیں کرتا آدمی. حدیث ہے کہ آدمی خیال ہوتا ہے یہ کام آنے چھوڑ کے چلا جاتا ہے, حدیث ہے. بہرحال فرمایا فرمایا کہ ہے تو یہ معمولی اور موٹی بات, لیکن لوگوں کو اس جانب التفات نہیں ہے, حالانکہ اس پر دار و مدار ہے تمام اصلاحات کا. جو فرق اعمال معمول بہا سب اختیاری, اور اختیاری امور میں کوتاہی کا علاج بجز ہمت و استعمال اختیار کر کچھ نہیں. ہے تو یہ بظاہر معمولی سے بات, پھر طریق میں اہمیت کیا رہی؟ فرمایا ہے تو یہ معمولی اور موٹی بات, لیکن لوگوں کو اس جانب التفات نہیں. التفات رہیں گے تب تو کرے گا آدمی. صرف 33 مرتبہ ہے, ہر نماز میں 10 مرتبہ بھی ہے, 10 مرتبہ سبحان اللہ, 10 مرتبہ, لیکن وہ بھی لکھا ہے کہ اتنا بھی نہیں پڑے گا آدمی چلا جائے گا, کہ میں ایک منٹ بھی نہیں لے گیا. دیکھ لیجیے شیطان کتنا بھکاتا ہے, نفس کتنا چور, کھڑے ہو کر کے اخبار کے بعد 10 منٹ بات کرتا ہے وہیں مجلس, لیکن 10 مرتبہ بھی نہیں, 33 نہیں 10 مرتبہ بھی ہے, 10 مرتبہ نہیں. طریق تو وہی رہے گا جو حضور نے بیان فرمایا, ہمارے آپ کے پاس ہر جگہ وہی ہے جو سب جسے ہم لوگ ہیں اس کو لوگ بھی بھیجا ہے, پریشانیاں بھی لیکن سب اسی میں ہے کر رہے ہیں, مدد سے اسی چل رہے ہیں. بیش ہے کھانا اسی میں چل رہے ہیں, کوئی کر نہیں. 10 سربندی بھی کیا ہے, سند بھی دی ہے, بڑی اہمیت ہوگی وہاں آئے, کیونکہ کشمیری سند ہم لوگوں پاس ہے بھائی, سند کشمیری ہے, اس سے ادھر بہت خوش ہوئی. میں کہا ہمارے استاد جو استاد
کشمیری تھے ہر بادشاہ، مگر اس جگہ سے ہم کو اس بنا پہ مناسبت تعلق ہے نا بہن کے، نہیں اس بنا پر بھی ہمارے شیخ کشمیری، کشمیری کے نام بچپن سے سنتے چلے آ رہے ہیں تعلق ہے، ایک مناسبت مل گئی. ہاں سب کو اجازت دی ہے ہم نے الحمد للہ. اب آپ نے سکھایا تین آدمیوں کو خلافت دیا نا، کسی بزرگ نے تین آدمی ہم بھی دے تھے لوگ، رات اٹھتے ہی نہیں تھے رات، اللہ کا شکر مجھا اللہ مجمع تھا آخری بار مجمع کتنا بڑا تھا اللہ ہو گیا جب آپ خوشی ہوئی کشمیر خود شاہ صاحب کو مکان وہاں بھی گیا تھا، اس وقت چڑھ کے چھت پر گئے تھے اندر گئے تھے، میں تو سہ نہیں تکڑا گیا بھائی، چڑھ ہی نہیں سکتا چڑھ ہی نہیں سکتا، موجود ہے شاہ صاحب کا مکان لیکن گورنمنٹ کے حوالے ہیں وہ ہے نا، بتا دیا کرو بھائی ہم کو نہیں ہے سہن لے جا کھڑا تھا بہت دیر تک، دو مندرہ ہے شاہ صاحب کا مکان لیکن وہ سیدھا ہو چکا ہے، مجھے کوئی رہتا ہے ایک آدمی رہتے ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے سفر بزرگ ہم لوگ تعلق شاہ صاحب سے کشمیری سنتے ہی چلے آ رہے ہیں، شان اور کشمیری ان کے والد کی قبر پہ گئے تھے، والد ان کے والد کی قبر پہ گئے، خیر وہ سوانے چھوڑیے اس کو، عرض کیا گیا کسی بات پر کہ واقعی قدرت و اختیار کا تو انکار نہیں، ہر آدمی کے اختیار ہے کہ نماز پڑھیں، لیکن جب دشواری اور کلفت کی وجہ سے اس کے استعمال ہی کی نوبت نہیں آئی تو اختیاری مفید کہا رہا ہے، سوال بھی ایک سے حضرت تھانوی نے فرمایا، کیونکہ نتیجہ تو وہی فرمایا جب علاج پوچھا جائے گا تو وہی بتایا جائے گا کہ آسان ہے اور یہ کرنا، دراصل جو دراصل علاج ہے نہیں، خود اس کے علاج کے استعمال کی دشواری پھر جب اس کے متعلق سوال کیا جائے گا اس وقت اس کا جواب دیا جائے گا، ہے تو آتا اب دشواری ہو رہی ہے تو اس وقت بتائیں اس وقت پوچھنا، پہلے ارادہ تو کرو، پہلے ارادہ عزم و ارادہ، ہم سمجھتے ہیں کہ حضرت کئی کئی روزانہ پوچھ رہے تھے، ہم لوگ دعوت تھے بعد عام کس لیے رہتے ہو، یہ سوال عام تھا جبکہ ہم لوگ کوئی ہدایت نہ ہو پا رہا تھا، کوئی یہ ہے بڑے حنیف صاحب بھی اسی میں تھے، بڑے لوگ تھے جامی صاحب تھے، آپ لوگ کس لیے یہاں رہتے ہیں، بھائی اصلاح کے لیے، بہت مشکل ہے اصلاح کے لیے رہنا، نیتی ہی کو بیدار کرتے تھے، سوچو گے یہ ایک واقعہ بیان کرتے تھے، یہ ایک شتربان تھا اونٹ والا ہے، حاجی لوگ آتے تھے مینا سے برفا کا تو اسی کو پوری روزی کا مدار اس کا اسی اونٹ پر تھا، لے جاتا تو ایک دفعہ کسی سے پوچھا اس نے کہ یہ لوگ آتے کیسے ہیں، یہ بہت واقعہ کئی مرتبہ اسلام آباد سے اونٹ پر سوار کر کے لے آتا ہے، اسی کی آمدنی سے کھا پی رہا ہے، پوری روزی چل رہی ہے، کہا دیکھو یہ ہے کہ کسی جگہ پر رہنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس کی نیت بھی صحیح ہو اور اس کا علم بھی ہو کہ کس لیے، وہ خانقاہیوں کہتے تھے تمہارے رہنے سے میں کچھ نہیں سمجھتا، جب ایک مکہ کا آدمی یہ کہہ رہا ہے حج یہاں کس لیے آتے ہیں، خانہ کعبہ میں کس لیے آتے ہیں، تو خانقاہ میں ایسے ہو سکتا ہے کہ کس لیے رہتے ہیں، ہیں بھی اور نہیں ہیں، باریک بات ہے کہ نہیں،
استقلال صحيح كده نہیں استقلال جو ہو سکتا ہے کہ ایک خانقاہ میں رہے خود خانقاہ کے ایک آدمی نے کہا کہ ہم ایک دن بھی خانقاہ میں اس لائق نہیں رہے اوپر کی خانقاہ کی بات کر رہا ہوں اس کو نقل کر دیتے خانقاہ میں اصلاح نفس کے لیے رہنا تب تو مفید ہوگا تمہاری نیتی درست نہیں تو ہوگا کیا تھانوی سے کسی نے کہا کہ حضرت کتنی مدد سنا میں نے معاشرہ حضرت تھانوی کہ فلاں شخص فلاں بزرگ کے تین دنوں تک رہا کہ رہنے سے کیا ہوتا ہے فوراً حضرت تھانوی نے رہنے سے کیا ہوتا ہے رہے گا جب اصلاح کے لیے رہے گا تب تم اس سے ابھی علاج کسی حکیم کے جا کے بیٹھے رہے ڈاکٹر کے یہاں روز بیٹھے رہے دکھلاوے رہے تو ہوگا علاج آپ کو اس کو دکھلانا ہوگا اس سے ملنا ہوگا میں تو کہا کرتا ہوں کہ خلوص اور ہمت بس یہ دو چیز خلوص اور ہمت یہ دو چیزیں محسن ہیں سارے تصور کا ہمت تو کر نہیں ہوگا اور ساری پیری مریدی کا حاصل یہی ہے ہمت ہو خلوص ہو اور ہمت کام بن جائے گا خلوص میں اس لیے کہ ہم قاری اصلاح ہو جائے کیونکہ اگر ہمت نہ ہوگی تو عمل نہ ہوگا اور اگر خلوص نہ ہوا تو عمل ناقص ہوگا کیا بھی خلوص نہیں ہے عمل ناقص ایسے جامع بات ہے اب کتنے لوگ یہ عالم ہیں ہم کہتے ہیں جو لوگ تھانے کے جو بہت وہ بھی نہیں جانتے اتنی ہی میں سب کچھ ہے دو سبب ہے جیسے نسخے اس کے ایجاد ہوتے ہیں نا حکیم لوگ کرتے ہیں دو جوت کرتے ہیں تھانوی حکیم الامت جو کہا گیا اسی میں نام کہا گیا سارے طرح ساری پیری مریدی کا حاصل یہی ہے کہ خلوص ہو اور ہمت ہو نیت درست ہو اللہ ہم سب لوگوں کی اب سے نیت درست فرما دے اس راستے میں سب کچھ نماز کی اللہ تعالیٰ الوضو والانفصال عن الخلق کہیں وضو کو سمجھو میں تب تک ارے حضرت 20 منٹ میں وضو کرتے تھے جو الوضو الانفصال عن الخلق والصلاۃ الاتصال بالحق وضو لوگوں سے الگ ہو جانے کا نام ہے اور نماز خدا سے جڑ جانے کا نام ہے بتاتا ہے ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ کے ایسے وضو کر لینا میں نے 15 منٹ تو ضروری وضو کر دینا اس وقت جاتے پھر اشک بنے کرتے مغرب کو بھی کرتے بعد میں مغرب بنے بھی عیسائی کو کرتے اگر ان دو چیزیں جمع کر لیا جائے اگر ان دونوں چیزوں کو خلوص اور ہمت جمع کر لیا جائے تو پھر شیخ کی بھی ضرورت نہیں شیخ اسی لیے ہے کہ ہمت دے جاتا ہے یہ حضرت تھانوی کیونکہ شیخ بھی بس دو چیزوں کی تعریف کرتا ہے دفع کلفت اور تحصیل سہولت کا کلفت دور ہو سہولت سمجھ جائے طریق کو سہل کر دیتا ہے کہ تھا کر لو پہنچ جاؤ یہی ہے پھر شیخ کی بھی ضرورت ہے کیونکہ شیخ بھی بس دو چیزوں کی تعریف کرتا ہے دفع کلفت کلفت جو طریق میں اس کو دور کرتا ہے کوئی مشکل نہیں ہے اور تحصیل سہولت دیکھیں کتنا عمدہ ہے ہم نے کتنے میں سنا ہے لیکن یہ لفظ شاید کبھی نہیں سنا ہے جو پہلے اس کی تقریر بھی کر دی ہے غور کروں گا پھر کسی نے کہا کہ باوجود کلفت کے یہ تعیش ہے باوجود کلفت کے ہمت اور اختیار سے برابر بتکلم بجر کر لیتا ہے بہرحال مختصر ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق کی فہم بھی دے اور ہمت بھی دے اور کامیابی بھی دے طلب ہوگی تو ہمت بھی آئے گی
ہمت ہوگی تو اللہ تعالیٰ کسی کی ہمت کو رائے گا نہیں فرماتا. کامیابی حضرت خواجہ صاحب کو تو کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. وہ تم نے کامیاب بے وہ خلاصہ ہے حضرت خواجہ صاحب نے حضرت حامین غالم طالبان کا پسند کیا. کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ جو حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی اور فکر کے اہتمام سے ہوگی. ہر طرح سے کوشش کیا میں نے, اکی میں نے بہت طویل سی تھی بیان کیا نا طریقے, اب یاد ہی نہیں رہتا مجھے کیا بیان کیا, لیکن کیا طریقہ سوچ کے کیا بہت آدمی تھی ہری ہوئی تھی. بیٹیوں کو مسجد میں بھی گئے تبھی وہ بھی بیٹھا رہا ابو قادر, نماز میں پڑھا دیا تھا انہیں دوسرے کسی پڑھا تو پڑھایا نہیں بعد بیٹھا. مجھے ہو گئے یہ بہت لوگ ہوئے, اب کون دیکھتا ہے کون پڑھا ہے کون دیہ میں زیادہ ہی نہیں رہتا, بس طریق پہنچا دو. ہمارا کام اتنا ہی, خود بھی کو عمل کرنا بھی ہمارا کام ہے اور دوسروں کو سنا دینا. اللہ تعالیٰ ویسے کوئی بہت دشواری نہیں ہوئی, اب بیماری ہی پڑ گیا چلتے جاتے دیوبند میں بیمار پڑا, آنے کے بعد بیمار پڑا اور کیا بیماری. اللہ تعالیٰ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے, لیکن بہت سی چیزیں دیکھا بتا شاہ صاحب کو مکان ہی دیکھ لیا ہے بڑی بات ہے, کچا ہی ہے چھت وہ لکڑی کا ہے مٹی کا ہے دو مندر ہے نا یہ تو چلے ہم تو ہمت کیا کر سکتے ہیں. یہ بہت خوشی ہوئی بچا ہے مکہ مدینہ کے بعد سفر سے ہم لوگوں کو تو وہی خوشی ہوئی ہمارے وہاں اساتذہ کا کشمیر نسبت شاہ صاحب معمولی آدمی تو لے لیں ساحل نسبت تھے شاہ صاحب اور حضرت جیسے بات تھانوی نام لیتے تھے بلکہ ہمارے استاد ہم نے کبھی نہیں سنا ہمارے شیخ نے یہ کہا لیکن شاہ صاحب کہتے ہمارے استاد نے یہ کہا شاہ صاحب نے عظمت تھی شاہ صاحب. ایک حدیث ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے چوری کرتے ہوئے ایک آدمی کو پکڑ لیا, اس نے کہا واللہ ما سرقت, اللہ کہا نہیں میں نے چوری کیا. آپ پکڑ لیا حضرت عیسیٰ نے اب وہ کہا واللہ ما سے میں نے چوری نہیں کیا, کہا صدق تو سچ کہا تم نے, کوئی سمجھ میں آتی ہے کسی نے شکال کیا یہ چوری کرتے ہوئے پکڑا پھر کہہ رہا ہے کہ ہم نے چوری نہیں کیا اور فرما رہے ہیں کہ سچ کہا تم نے. شاہ صاحب نے پکڑا عیسیٰ علیہ السلام کو واقعہ فرمایا اہل اللہ جن کا تعلق اللہ سے ہوتا ہے جب اللہ کا نام دنیا میں آتا ہے تو اپنے چشم دید چیز کی بھی تکلیف کر دیتے ہیں. شاہ صاحب نے کہا سب تمام ہو گیا اشکال ہوا تھا کہ دیکھا چوری کرتے ہوئے تو کہا ہم نے چوری نہیں کیا, کیا فرمایا صدق تھا, اس کا لوگ میں چوری کرتے ہوئے دیکھا آپ نے کیسے کہا صدق تھا سچ کہا تم نے. فرمایا شاہ صاحب نے فرمایا کہ اہل اللہ جب کسی معاملے میں اللہ کا نام آ جاتا ہے تو اپنے چشم دید کی چیز کی بھی تکذیب کر دیتے ہیں. یہ شاہ صاحب نے تو حضرت نے فرمایا کہ ہمارے استاد بھی انہیں لوگوں سے تھے, یہ خاص بات ہے ہمارے استاد انہی لوگوں سے تھے کہ ایک آدمی ایک بات کہتا ہے بالکل متضاد چیز دوسرا آدمی کہتا ہے دونوں کی تصدیق کر دیتے ہے نا. اللہ تعالیٰ نے شاہ صاحب کی دعوت تھی نا بہت زبردست دعوت کرتے ہیں مجھے امان خدی صاحب آگے کھڑے ہو کے کھلاتے ہیں گھر جانا ہی کوئی مشکل شاہ صاحب یہاں یہاں کے بعد دیوبند کے ہیں
ہر مرتبہ آ جاتے ہیں نہایت پرتگل وہیں سے نکل کے آئے ہیں. بہر دعا کی اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اقابر کے پاس آنے کی بھی توفیق دیں. کہتے ہیں جامع العلم والعمل والحال والمقام, علم و عمل کے جامع حال و مقام. شاہ صاحب معمولی آدمی نہیں تھے, شاہ صاحب کو دل لکھا ہے کہ آیت من آیات اللہ نے اسلام کی حقانیت پر شاہ صاحب کا وجود بھی ہے. ایمان لانا, شاہ صاحب کا اسلام لانا اسلام کی حقانیت کی دلیل ہے. میں کیا سوچا میں کہ پہاڑی میں بھی ایسے شاہ صاحب جیسے لوگ پیدا ہوئے.